अस्सलाम वालेकुम। मैं अपनी यूट्यूब फैमिली से दिल से रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुँच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको दीन और दुनिया की दौलत से माला माल कर दे। रोज़े महशर सरकार दो जहां की शफात नसीब फरमाए, आमीन। अल्लाह करीम आपकी ज़िंदगी के हर लम्हे को खैर आफ़ियत और खुशी नसीब करे, रिज़्क़ में बरकत नसीब करे, जान माल और औलाद को रहमतों के साए में रखे, आमीन। इंसान के हाथ में सिर्फ़ कोशिश लिखी है, कामयाबी तो अल्लाह देता है। या अल्लाह हमें दुनिया और आखिरत की कामयाबी अता फरमा, आमीन। रब्बे ज़ुल जलाल आपको दुनिया और आखिरत में वो मर्तबा शान और शौकत और इज़्ज़त अता फरमाए जो आपके तसव्वुर से भी बालातर हो। तमाम अबादात और मांगी गई हर दुआ कबूल फरमाए और रहमतों और बरकतों की बारिश अता करे, आमीन। ए हमारे रब, हमारे गुनाह बख्श दे और हमसे हमारी बुराइयां दूर कर दे और हमें नेक लोगों के साथ मौत दे, आमीन। ए अल्लाह तू पाक है, क़यामत के दिन हमें दोज़ख की आग से बचायो, आमीन या रब्बिल आलमीन। जो लोग अल्लाह की उतारी हुई शरीयत के मुताबिक फ़ैसले नहीं करते वही तो काफिर हैं। जो अल्लाह के नाज़िल करदा एहकाम के मुताबिक फ़ैसले ना करें वही तो काफिर हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फजर की 2 रकात सुन्नत मुझे बहुत प्यारी हैं। या अल्लाह हमें मांगने का सलीका नहीं आता फिर भी हर रोज़ हाथ फैलाए इस यकीन के साथ तुझसे मांगते हैं कि तेरे सिवा हमारी दुआओं को कबूल करने वाला और कोई नहीं। या अल्लाह हमारी टूटी फूटी दुआओं को ना देख, हमारा तुझ पर जो कामल यकीन है उस यकीन के साथ हमारी हाजतों को कबूल फरमा, आमीन। या अल्लाह तू ही दुनिया और आखिरत में मेरा मददगार है। लोगो तुम सब अल्लाह के मुहताज हो। बेखौफ होने के लिए बाकरदार होना बहुत ज़रूरी है। दुआ अबादत की जान है, कामयाबी की कुंजी है और नजात का ज़रिया है। नामनासिब दुआ आदाब बंदगी के खिलाफ है। अपनी खुशी के लिए किसी दूसरे की खुशी खाक में मत मिलाओ। तुम्हारी वो खुशी बेकार है जिसके पीछे किसी के आंसू हों। तुम्हारा दिल समंदर की मानद वसी है। जाओ खुद को अपनी पोशीदा वसातों में तलाश करो। रिश्ते कभी भी कुदरती मौत नहीं मरते, उनको हमेशा इंसान कत्ल करता है। नफ़रत से, नज़रअंदाजी से, गलत फहमी से। माँ से कभी हिसाब मत करना वरना तुम पर रिज़्क़ के सारे दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। बात सिर्फ मर्द के खलूस और मोहब्बत की होती है। औरत आसाइशों के बगैर भी खुश रह सकती है। रिश्ते और ताल्लुक़ निभाना एक फ़न है जिसके लिए इंसान के पास दौलत का होना नहीं बल्कि एहसास का होना लाजम है। जिससे हद से ज़्यादा मोहब्बत होना उससे उतनी नफ़रत भी हो सकती है, क्योंकि खूबसूरत शीशा जब टूटता है तो ख़तरनाक हथियार बन जाता है। बानो आपा कहती थी, हर रिश्ते में गलतियां तो होती हैं लेकिन गलतियों पर समझाया जाता है, रिश्ता तोड़ा नहीं जाता। अल्लाह रिज़्क़ खोल दे तो दस्तरखान लंबा कर दो, दीवारें नहीं। दिलों में बसने वाले तो फूलों के जैसे होते हैं, दुनिया से चले भी जाएं तो पीछे यादों की खुशबू छोड़ जाते हैं। जो जितनी तवज्जो के काबिल हो उसको उतनी अहमियत दो। कम ज़र्फ़ लोगों का हद से ज़्यादा ख्याल रखोगे तो अपनी अहमियत खो दोगे। इंसान की सबसे बड़ी कामयाबी खुद को खुद की ज़ात तक महदूद रखना है। खुद को किसी भी चीज़ का इतना आदी मत बनाएं कि उसके बगैर गुजारा मुमकिन न हो। कब्र की तन्हाई से पहले कुदरत हमें कई बार तन्हा करती है ताकि हम खालिक हकीकी के ताल्लुक़ को समझें। जो जितनी तवज्जो के काबिल हो उसको उतनी अहमियत दो। कम ज़र्फ़ लोगों का हद से ज़्यादा ख्याल रखोगे तो अपनी अहमियत खो दोगे। इंसान की सबसे बड़ी कामयाबी खुद को खुद की ज़ात तक महदूद रखना है।
خود کو کسی بھی چیز کا اتنا عادی مت بنائیں کہ اس کے بغیر گزارا ممکن نہ ہو۔ لوگ خودی اور انا میں مبتلا ہیں، روزی کی فکر میں لگے ہیں، مگر روزی دینے والے سے غافل ہیں۔ جو جتنی توجہ کے قابل ہو اس کو اتنی اہمیت دو۔ کم ظرف لوگوں کا حد سے زیادہ خیال رکھو گے تو اپنی اہمیت کھو دو گے۔ لوگوں کی اکثریت آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہوتی بلکہ اپنی ضروریات سے مخلص ہوتی ہے۔ صرف ان کی ضروریات بدلنے سے ان کا اخلاص بدل جاتا ہے۔ نصیب ہار جاتا ہے لیکن دعائیں ہمیشہ جیت جاتی ہیں۔ بس یقین کے ساتھ اللہ سے مانگتے رہو، اللہ پاک تمہیں مایوس نہیں ہونے دے گا انشاءاللہ۔ دوسروں کے سہارے جینا چھوڑ دیں کیونکہ آپ پیدا ہی کھڑے ہونے کے لیے ہوئے ہیں۔ ضد سے حاصل کی گئی خواہش کبھی بھی خوشی نہیں دیتی۔ سنا تھا روزے قیامت کوئی کسی کا نہیں رہے گا، مگر یہ معاملہ تو دنیا میں دکھائی دے رہا ہے۔ یہ وہ زمانہ ہے کہ جس کی جتنی پرواہ کرو گے وہ اتنا ہی بے پرواہ ہو کے ملے گا۔ یہ مسجد بھی زبردست انصاف کی جگہ ہے اقبال، جہاں غریب اور امیر دونوں ساتھ بھیک مانگتے ہیں۔ بند آنکھوں سے نظر آنے والے وہ لوگ ہوتے ہیں جو دل کے اس کونے میں بستے ہیں جہاں سے محبت جنم لیتی ہے۔ ایک طرف تو نفرت ہے جو چند لمحوں میں محسوس کر لی جاتی ہے، دوسری طرف تو محبت ہے جس کا یقین دلانے میں ہی زندگیاں گزر جاتی ہیں۔ جو لوگ واقعی پرواہ کرتے ہیں وہ ہمیشہ آپ کی زندگی میں واپسی کا راستہ تلاش کرتے ہیں۔ اگر کبھی تم تھک جاؤ تو کبھی مایوس نہ ہونا، خدا سے گفتگو کرنا، سفر کی جستجو کرنا۔ یہ اکثر ہو بھی جاتا ہے کہ بندہ تھک بھی جاتا ہے، مقدر کو برا جانو گے تو یہ ہو بھی جاتا ہے، مگر تم حوصلہ رکھو، وفا کا سلسلہ رکھو، جسے خالق سمجھتے ہو بس اس سے رابطہ رکھو۔ پتہ ہے جب ساری دنیا مجھے تنہا چھوڑ دیتی ہے نا تو میں آسمان کی طرف دیکھ لیتی ہوں، کیونکہ مجھے معلوم ہے چاہے ساری دنیا مجھے چھوڑ دے لیکن میرا اللہ مجھے کبھی تنہا اور بے بس نہیں چھوڑے گا، وہ کبھی مجھے انسان کے ہاتھوں رسوا ہونے نہیں دے گا۔ ہر رشتے کی قدر کیجیے اور خوب کیجیے، ایک ایک کر کے سب نے چلے جانا ہے۔ وہاں بیٹھ کر رونا دل کو بہت سکون دیتا ہے جہاں اللہ پاک کے سوا آنسوؤں کو دیکھنے والا کوئی نہ ہو۔ جو دروازے زمین والوں کی تدبیروں سے بند ہوتے ہیں ان سے بڑے دروازے آسمان والے کے فضل سے کھلتے ہیں۔ مکار اپنی چالیں چلتے رہ جاتے ہیں اور رب کی کن سے وہ اپنے ہی جال میں الجھ کر رہ جاتے ہیں۔ ذلت دینے والے پلین ہی کرتے رہ جاتے ہیں اور رب عزتوں سے نواز دیتا ہے۔ ایسا کچھ نہیں جو رب سے پوشیدہ ہو اور ایسا بھی کچھ نہیں جو اس کے اختیار سے باہر ہو۔ جب تم گہرے درد میں سوالی بن کر اللہ کے سامنے جاتے ہو، جب تم بے بیاں خاموشیاں لے کر اللہ سے فریاد کرتے ہو، جب تم اپنی خطاؤں کی ٹوکری لے کر اس سے رحم کی بھیک مانگتے ہو تو وہ اپنی ساری رحمت سمیٹ کر تمہارا استقبال کرتا ہے، اپنے پرسکون سی یاد میں لپیٹ کر دنیا کے ہر درد سے آزاد کرا دیتا ہے، اپنے نور سے تمہارا بکھرا ہوا دل پر نور کر دیتا ہے۔ بس اس کی طرف آنے کی ذرا سی دیری ہے۔ خدا کرے اس رمضان کے صدقے تمہارا نکاح تمہاری محبت سے ہو، جس کے لیے تم روتے ہو، جس کے لیے تم دعائیں مانگتے ہو، اللہ اسے تمہارے نکاح میں لے آئے، آمین۔ نکاح مسجد میں ہو، جہیز میں قرآن اور جائے نماز ہو، مٹھائی میں کھجور ہو اور فجر کی نماز نصیب ہو، آمین۔ نکاح سے پہلے بچوں کی مرضی ضرور پوچھا کریں، آپ نبی کے امتی ہیں، زمانہ جاہلیت کے کافر نہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں ان لوگوں سے میری دل سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔
ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔